बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अफगानिस्तान के अंदर जब अमेरिका आया तो उसने एक चीज प्लान की और वो चीज ये थी कि लोगों के माइंड बदल दिए जाएं, लोगों के जहन बदल। अफगानिस्तान में पाकिस्तान के बारे में बहुत ज्यादा गुडविल पाई जाती और वो गुडविल जो थी वो खत्म करने के लिए एक प्रोजेक्ट का आगाज हुआ। पाकिस्तान में भी हुआ, इधर भी नफरत अंगेजी के अंदर सरमायाकारी की गई और अफगानिस्तान में भी। अफगानिस्तान के जो बुश जूनियर साहब थे उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आती लोग हमसे नफरत क्यों करते, अब हम इनकी सोच बदलेंगे। और सोच बदलने के लिए मीडिया लॉन्च किया गया। ये जो सैटेलाइट टीवी चैनल थे, पाकिस्तान के अंदर ये रेट था कि अगर आप किसी रीजनल लैंग्वेज के अंदर, वो हिंद को हजारा हो, वो पंजाबी हो, वो सराइकी हो, वो सिंधी हो, सिंधी के बहुत सारे चैनल लॉन्च हुए थे, अभी तक चल रहे हैं। वैसे ये सारे इस प्रोजेक्ट के तहत लॉन्च। इवन कराची में बैठ के दो सेठों ने पंजाबी के चैनलों के भी पैसे पकड़ लिए, फिर गुजरते वक्त के साथ बंद हो गए। पंजाब वाले लोग उसको कंडक्ट नहीं कर रहे होंगे तो उर्दू बोलने वाले भाइयों को पंजाबी की नजाकतों का तो नहीं पता, तो उन चैनल्स को बंद ही हो जाना चाहिए। लेकिन ये रीजनल लैंग्वेज के 24 मिलियन डॉलर मिल अमेरिका की तरफ आधी रकम मिलती थी, उसके आलात और बिल्डिंग वगैरह के लिए एडवांस में यानी 12 मिलियन डॉलर, और आधी रकम मिलती थी 3 साल का खर्चा उसे चलाने का। मुझे याद है कि मैं एक अदारे के अंदर मुलाजम था और हमारी सैलरी ज्यादा सैलरियों में शुमार होती थी, ठीक है, जंग ग्रुप के अंदर, और उस वक्त हमें 30,000 रुपया मिलता था। हमारे एडिटर साहब को 45,000 रुपया मिलता था। और मुझे CNBC में जब पहली ऑफर हुई और बगैर किसी मुज़ाकरात के, बगैर किसी सौदेबाजी के, उन्होंने 65,000 रुपया ऑफर किया। अब थी तो डबल 65,000 रुपया, डॉलर जरा से 40 रुपए रहा जी। आप इससे अंदाजा कर लें, आज तक तकरीबन 5 लाख बन रहा है। हमारे एडिटर साहब सलीम बुखारी साहब ने कहा कि नीवा नीवा होकर निकल जा, तेनू 20 किलो मन रोकने वास्ते मेरे तो ज्यादा से सैलरी ना देने लगा, ठीक है। और उन्होंने दी भी है, उन्होंने कहा कि बुखारी साहब के बराबर आपकी सैलरी कर देते हैं। मैं कहा नहीं सर, इजाजत दो, अगला मुस्तकबिल हमारी राह तक रहा। तो हम निकल गए वहां से। तो कहने का मतलब ये था कि इतनी इतनी ज्यादा सैलरियां जिनकी समझ नहीं आती थी, क्योंकि सैलरी को जस्टिफाई करता है बिजनेस जो कि उस अदारे को मिल रहा होता है, ठीक है। तो वो तो बिजनेस दस्तयाब नहीं था मंडी के अंदर, वो तो इश्तिहार दस्तयाब नहीं थे, लेकिन हम भी चले गए कि ठीक है वो ऑफर कर रहे हैं, 2-3 साल लग गए तो अच्छा काम रह जाएगा। लेकिन वो ज्यादा ही अरसा लग गया, फिर हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को प्यारे हो गए। कहने का मतलब ये है कि ये उन्होंने प्रोजेक्ट लॉन्च किया। इसी तरह जो नेशनल लैंग्वेज उर्दू के चैनल था उसका 20 मिलियन डॉलर मिलता था, 10 मिलियन डॉलर एडवांस और 10 मिलियन डॉलर 3 साल की किस्त। जो इंग्लिश चैनल था उसका 16 मिलियन डॉलर मिलता था। अब आजकल तकरीबन कुछ 3.5 मिलियन डॉलर का 1 अरब रुपया है, तो 24 मिलियन डॉलर का मतलब तकरीबन कुछ 6 से 7 अरब रुपया आपको अमरीकी हुकूमत पाकिस्तान और अफगानिस्तान में टीवी चैनल लॉन्च करने और चलाने के लिए दिया करती थी। ये जो अफगानिस्तान के अंदर तलू टीवी है, ये भी उसी प्रोजेक्ट के तहत लॉन्च हुआ था। और गुलबदीन हिकमत यार साहब ने, जो कि इस चैनल के मालिक हैं, मदारुल महाम हैं, और सिर्फ ये चैनल का असर है कि तालिबान ने अब तक गुलबदीन हिकमत यार, उनके खानदान, उनके फॉलोअर्स को हाथ नहीं लगाया। अगरचे उन्हें महदूद करके रखा हुआ है काबुल में कि आप काबुल से बाहर निकलें, फ्लाई करके जहां पे मर्जी चले जाएं, लेकिन अगर जमीनी रास्ते से काबुल से आप बाहर निकलते हैं तो हमें बता के और पूछ के जाएं। अगरचे उन्हें इतना तो पाबंद किया हुआ है, लेकिन उनके साथ को बुरा भला इसलिए नहीं किया कि भाई कुल टीवी चैनल है, एक बहुत बड़ा इंस्ट्रूमेंट। गुलबदीन हिकमत यार सब अकलमंद आदमी, तो उन्हें जितने पैसे मिलते थे पाकिस्तानी जर्नैलों के जरिए, उन्होंने UAE के अंदर बड़े बड़े कारोबार जो थे, भाई ਦਾ कोई 600-700 मर्सिडीज ट्रक चल रहा सी मुतहदा अरब अमारात और सऊदी अरब के अंदर। वो उन्होंने सारे वहां पे इन्वेस्टमेंट की और अच्छी खासी उनकी, हाँ, जिसकी जो खसूसियत हो या जो उसका इम्तियाज हो उसको मानना चाहिए। तो ये इन चैनल्स ने किया गया। पाकिस्तान के अंदर जो फॉल्ट लाइन थी, नंबर 1 फिरका परस्ती की फॉल्ट लाइन थी, उसे वाइड किया गया। नंबर 2 जुबान की फॉल्ट लाइन थी, उसको मजीद बढ़ाया गया। पाकिस्तान के अंदर नई नई जुबानें बोलने वाले अपनी आइडेंटिटी के लिए जो उठ खड़े हुए हैं, किसी को सराइकी का बुखार चढ़ गया, किसी को जनाब हिंदको का मोर का ठुक गया,
کوئی جناب پشتون ولی کے اوپر فخر کا اظہار کرنا شروع ہو گیا. لنگوسٹک ڈفرینسز جو تھے اس میڈیا کیمپین کے ذریعے وائڈنڈ کیے، اور یہ میں آپ کو 2000 سے لے کے 2015 تک کی داستان سنا رہا ہوں. اور اس دوران جو تھا پھر سوشل میڈیا آ گیا تو یہ ٹی وی چینل جو تھے یہ irrelevant ہو گئے. آج بھی سرکار جو ہے وہ سینکڑوں ارب روپے کے اشتہار دینے ان ٹی وی چینلز کو بند کر دیں تو یہ ٹی وی چینل تول کے بکیں گے. اب آ جائیے اس موضوع کے اوپر کہ انہوں نے کیا کیا ہے. انہوں نے وہ کیا ہے جو آپ کو مجھے نظر آ رہا ہے اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر. انہوں نے ایک پوری نسل تیار کی. 2002 میں جس بچے نے آنکھ کھولی ہوگی اور 2005-6 کے اندر وہ ساتھ کے اندر وہ سکول یا مدرسے میں یا مسجد میں گیا ہوگا اور اس کے کانوں میں پھر جو زہر گھولا گیا ہوگا اس زہر کا نتیجہ ہے کہ اب وہ ایک مجسم نوجوان شکل اپنے معاشرے اپنے گھر کی ذمہ داریاں اٹھانے کے جب قابل ہوا ہے تو اب وہ اس زہر کے ذریعے بولتا ہے، اس زہر کے ذریعے سنتا ہے. ہمیں بتایا جاتا تھا 9/11 سے پہلے آپ افغانستان جاتے ہیں تو بارڈر سے مسکراہٹوں کے ساتھ آپ کا استقبال ہونا شروع ہوتا ہے جو کہ کابل میں ہوٹل میں چیک ان ہونے تک جاری رہتا ہے. آپ سے اکثر دکاندار پیسے نہیں لیتے کہ آپ پاکستان سے آئے ہیں، آپ نے ہمیں مدد کی. ہمارے ارد گرد جانے والے جرنلسٹ دوستوں نے اور بزنس مین، ہمارا تو بزنس جرنلزم ہی شعبہ تخصیص تھا، تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ جناب وہاں پہ جا کے تو ہمارے ساتھ یہ اتنا اچھا سلوک ہوا ہے. کئیوں نے بتانا کہ جناب وہاں پہ ایک فیملی تھی، وہ بابے صاحب سے میں نے ڈیل کیا، تعارف ہوا، مجھے اپنے گھر لے گئے اور میں نے ان کی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے ڈنر کیا. پھر انہوں نے کہا کہ آپ ہوٹل کیا جائیں گے، آپ یہاں پہ ٹھہر جائیں. اور وہ پتہ نہیں پوسٹین کے کیا کوئی مطلب نرم گداز بستر تھا، وہاں پہ میں سویا اور انہوں نے صبح اٹھ کے اپنے ہاتھوں سے میرے پاؤں دھلوائے اور پھر مجھے ہوٹل تک چھوڑ کے گئے. اس طرح کی داستانیں تھیں ہمارے پاس سننے کے لیے اور سنانے کے لیے. لیکن 9/11 کے بعد جو ذہن سازی کا عمل شروع ہوا، آج ٹی وی سے وابستہ ہوتے تھے جناب طلعت حسین صاحب، تو یہ مائک لے کے کابل میں نکلے اور یہ بار بار کابل کی سڑکوں کے اوپر واکس پاکس کرنے کے لیے 2 سے 3 مرتبہ انہوں نے اپنے اس پروگرام میں بتایا کہ پاکستانیوں کا یہاں پہ گھومنا جو ہے خطرے سے خالی نہیں ہے. یعنی کہ 8-10 سال کی ان کی سرمایہ کاری کے بعد یہ سارا کچھ ہو چکا تھا. ہونا تو یہ چاہیے تھا. پاکستانیوں کے بارے میں جو نیک جذبات پاکستان کے ہمسائے افغانستان میں پائے جاتے تھے ان کو بچانے کے لیے اسے کاؤنٹر کرتے نہیں. تو اس دوران سوشل میڈیا آ گیا اور ہم نے 2014 میں جو سوشل میڈیا کی ٹریننگ کے لیے 2 ٹیمیں روس اور ترکی روانہ کی، ان دونوں ٹیموں نے جا کے ان فالٹ لائن کو مزید گہرا کرنے کا سبق لے کر آئی. اور پھر وہ دونوں ٹیمیں جو تھی 2500 افراد پہ مشتمل 1250 افراد ایک جگہ بھیجے گئے، 1250 ایک جگہ بھیجے گئے. ان ٹیموں نے آ کر پاکستان کے اندر ان اختلافات کو جو نسلی بھی ہیں، جو لسانی بھی ہیں، جو علاقائی بھی ہیں، ان سب کو مطلب کہ وائڈنڈ کرنا شروع کیا. اور اب نتیجہ یہ ہے کہ اندر خانے اور اختلافات ہیں اور باہر خانے اور اختلافات ہیں، اور امریکہ بادر جو ہے وہ ان کے اوپر انویسٹمنٹ کرتا ہے. بہت سارے لوگوں نے کہا کہ پاکستان کو بڑھ کے وخان پہ قبضہ کر لینا چاہیے. کیوں کر لینا چاہیے؟ وخی پاکستان کے اوپر حملہ نہیں کرے گی، لیکن پھر بھی پاکستان کی سرحدوں کو تو ہمیں محفوظ رکھنا ہے اور وہ حملہ کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے. کئی سینکڑوں میٹر اوپر ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ وخان جو ہے وہ بڑی گہری کھائی کی شکل کے اندر ویسے بھی وہ سال میں 6 ماہ بند رہتا ہے برف باری کی وجہ سے وخان کا علاقہ. تو ہم نے اس کو اتنے دشوار گزار علاقے کو کرنا کیا ہے؟ ہم اپنا بلوچستان کا علاقہ جو ہے اس کو تو ابھی تک سڑک سے جوڑ نہیں پائے، جس کی وجہ سے وہاں پہ تہذیب نہیں جا سکتی، علم نہیں جا سکتا، جس کی وجہ سے وہاں پہ ہاں میڈیا جا سکتا ہے ان لوگوں میں احساس کمتری اور بغاوت پیدا کرنے کے لیے. یہ کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں، ملتان میں، کوئٹہ میں تو لوگ اتنی عیاشی کی زندگی گزار رہے ہیں اور یہاں پہ ہمیں بنیادی پینے کے لیے پانی دستیاب نہیں ہے. تو یہ کہاں کا
پاکستان ہے اور یہ کہاں کی پاکستانیت ہے، ان کے اندر یہ نفرت تو پیدا کرنے کے لیے میڈیا دستیاب۔ اب کچھ لوگوں کو وخان کا سوجا ہوا ہے۔ اسی طرح میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں ہاں وخان کے علاقے کو سیکیور ضرور کرنا چاہیے کہ وہاں سے پاکستان کے خلاف کوئی بھی ایکٹ نہ ہو، کیونکہ وخان 3 ممالک سے جڑتا ہے، پاکستان ہے، ادھر چائنا ہے، تاجکستان ہے، سینسٹیو علاقہ ہے، تو بس وہ اس کے اوپر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ خیر ایسے ہی اس میں تذکرہ آ گیا، لیکن یہ جو اذہان سازی ہوئی ہے، موجودہ جو آپ کو افغانستان کے اندر جو نفرت کا الاؤ جلتا ہوا پاکستان کے خلاف، پنجاب کے خلاف، فوج کے خلاف، اور فوج کو وہ پنجابی فوج کہتے ہیں، پھر پنجاب کے خلاف جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس میں بلینز آف ڈالر کی سرمایہ کاری۔ آپ کہیں گے گل بدین حکمتیار ساڑھے نال سی تھی، یہ ادھر کی میں رل گیا بہن، وہ بزنس مین ہے، انہیں وہاں سے کاروبار ملا، انہوں نے وہاں سے اٹھا لی، انہیں وہاں سے مہنگی سپاری ملی، انہوں نے وہاں سے اٹھا لی۔ جو لوگ اس کی ریزننگ تلاش کر رہے ہیں کہ موجودہ صورتحال افغانستان میں کیوں ہے، میں نے اس کے اوپر تھوڑی سی بات کی ہے، 2-3 ولاگ میں ابھی اس موضوع پہ اور کروں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا